अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़-ए-काम काजी ईसा ने नवाज शरीफ की तबाही और बर्बादी का फैसला आज सुनाया है। इसके ऊपर हमने बात करनी है कि आखिर ये काजी फायज ईसा का जो फैसला है उसका नवाज शरीफ की तबाह और बर्बादी के साथ क्या ताल्लुक है। और एक और केस में बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है सुप्रीम कोर्ट से। दो केसेस के हवाले मैंने आपके सामने रखने हैं। और दूसरी जानिब नाज़-ए-काम इमरान खान ने अडयाला जेल से बड़ा खड़ाक किया है। आज अडयाला जेल से सहाफ़ियों के साथ उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू की और उस गैर रस्मी गुफ्तगू में उन्होंने क्या धमाका किया है वो भी आपके सामने रखना है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं। छोटा चैनल है, इसको रिपोर्ट किया जाता है तो आपके लाइक्स और कमेंट्स उस असर को ज़ाहिर कर देते हैं, तो आपकी ये बहुत बड़ी मदद है इस चीज़ के लिए। नाज़-ए-काम तफसीलात में जाते हैं, ख़बरों की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले नाज़-ए-काम आज एक अहम फैसला आया है और जो नवाज शरीफ साहब के हक़ में आया है। अब आप कहेंगे कि आप फैसला तो नवाज शरीफ साहब के हक़ में आया, लेकिन ये नवाज शरीफ साहब की तबाही और बर्बादी किस तरह है और काजी फायज ईसा के खुद गले में किस तरह ये फैसला अब जब तक वो इस सीट के ऊपर हैं तलवार बनकर लटकता रहेगा और काजी फायज ईसा साहब तनकीद की जद में रहेंगे, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। नाज़-ए-काम काजी फायज ईसा साहब ने तो जो है वो नवाज शरीफ साहब को अहल करार दे दिया। आपको पता ताहियात नहली केस की जो समाअत चल रही थी, आज उसका मुख्तसर फैसला आ चुका है। जो 7 रुकनी बेंच कर रहा था काजी फायज ईसा की सरबराही में, और 6-1 से वो फैसला नवाज शरीफ साहब के हक़ में आया। नवाज शरीफ साहब के हक़ में नहीं आया, ताहियात नहली जो है वो ख़त्म हो गई, और डेफिनेटली वो इस वक्त मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब के हक़ में आया क्योंकि ये फैसला नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन के लिए ये फैसला किया गया है। इलेक्शन से पहले जिस तरह काजी साहब ने इसको चलाया, टेकअप किया, और फिर वो इलेक्शन से पहले तमाम मामलात जो इलेक्शन से के प्रोसीजर होते हैं उससे पहले जो है वो काजी फायज ईसा साहब ने ये केस निपटा दिया। नाज़-ए-काम अब आप सोच रहे होंगे, आपको याद मैं दिलवाता चलूँ कि उस वक्त स्टेटमेंट्स दी जाती थी जब नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आ रहे थे, तो कहा जाता था कि लोग जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन नून लीग वाले जो हैं वो काजी फायज ईसा का इंतज़ार कर रहे हैं। वो नाज़-ए-काम आज बात सच साबित हो गई कि काजी फायज ईसा साहब जब चीफ जस्टिस बने उस वक्त नवाज शरीफ साहब वापस आए, फिर उनको धड़ाधड़ रिलीफ मिलने लग गया और आज उनकी ताहियात नहली भी ख़त्म हो गई। अब आते हैं तबाही बर्बादी वाला मामला। नाज़-ए-काम अब पूरा सिस्टम इस वक्त जो है वो इमरान खान के खिलाफ खड़ा, लेकिन 25 करोड़ आवाम जो है वो इमरान खान के साथ खड़ी है। तो आप मुझे बताएं कि जिस तरह नवाज शरीफ को आपको लाया जा रहा है उसके ऊपर पहले ही जो है वो तमाम जो लोग हैं तनकीद कर रहे हैं। जिस तरह उनका एयरपोर्ट के ऊपर इस्तकबाल किया गया, सफ़ीर ने उनको लंदन से अलविदा किया, ये तमाम चीज़ें, फिर काजी फायज ईसा को उनके हक़ में फ़ैसला आना, ये किस तरह तबाह बर्बादी है नवाज शरीफ साहब की कि आवाम को और गुस्सा आएगा, अवाम को और जो है वो गुस्सा आएगा और वो और नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो है वो वोट डालेंगे कि ये किस तरह हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जो है वो पूरा सिस्टम, और उसमें काजी फायज ईसा साहब भी नाज़-ए-काम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं ये भी अब आपको समझ आ गई है कि इमरान खान का शुक्रिया अदा करें जिन्होंने ऊपर से लेकर नीचे तक सबको नंगा कर दिया। आप अंदाज़ा लगा लें, आप काजी फायज ईसा साहब कहाँ स्टैंड करते हैं, आप खुद अंदाज़ा लगा लें। और अभी तो जो मैंने अगले केस का हवाला बताना, आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि काजी फायज ईसा साहब कहाँ स्टैंड करते हैं। नाज़-ए-काम अब जो है वो मैं आपको और बता देता हूँ। अब नवाज शरीफ साहब की उस दुल्हन जैसी हालत हो गई है जो रुखसत हो रही है, रुखसती के टाइम पे अपने दूल्हे के साथ तो जा रही है, लेकिन ना तो रिश्तेदार हैं, ना बहन भाई हैं, ना माँ बाप है, अकेली दुल्हन है। तो इस वक्त नवाज शरीफ साहब रो रहे हैं, मतलब खुशी की बजाय वो रोना धोना डाला हुआ है कि भाई मुझे अहल तो करार दे दिया आप लोगों ने, लेकिन ना तो आवाम वोट डालेगी, ना कोई अवाम मेरे साथ है, तो मैं क्या करूं। यानी कि उसका अहल करना भी नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकेगा। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें। दूसरी जानिब नाज़-ए-काम ये तो तमाम चीज़ें एक्सपोज हो गई, या जो भी मामला चल रहा है, काजी फायज ईसा साहब कहाँ खड़े हैं, ये तमाम मामला। एक और केस जो लेवल प्लेइंग फील्ड वाला केस है, उसका मैं चंद चीज़ें आपके सामने रख दूँ। जो काजी फायज ईसा और इनका मुकालमा हुआ है अपना जो लतीफ़ खोसा का, वहाँ पे आपको नाज़-ए-काम समझ आएगी
کہ مزید سمجھ آئے گی کہ کہاں پہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سٹینڈ کرتے ہیں. ذرا سنیے گا. چیف جسٹس صاحب نے لطیف کھوسہ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ عدالت کے سامنے انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے کہا آپ کیا حکم چاہتے ہیں عدالت کو بتائیں تاکہ کر دیں, جس پر لطیف کھوسہ نے کہا ہمیں لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت کے سامنے دکھڑے نہ سنائیں. سمجھ آ رہی ہے کہاں کھڑے ہوئے ہیں. پھر انہوں نے کہا اگر آپ کو پاکستان کے کسی ادارے پر اعتبار نہیں تو کیا کریں, یہ کوئی سیاسی فورم نہیں ہے. کھوسہ صاحب نے کہا ہمیں ابھی تک جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ملی. تو چیف جسٹس نے کہا کہ اب آپ اور طرف چلے گئے, آپ نے جس آرڈر کے خلاف درخواست کی ہے اس پر رپورٹ آ گئی ہے, ہم خود آج سارا کچھ لائیو دکھا رہے ہیں, رپورٹ اتنی موٹی آ گئی ہے, اس میں دکھائیں کیا غلط ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لطیف کھوسہ سے مکالمے میں کہا کہ لفاظی جو ہے وہ نہ کریں, حقائق بتائیں. لطیف کھوسہ نے کا کہنا تھا کہ شاہ محمود قریشی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں, جس پر چیف جسٹس نے کہا ہم آرز کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی کے کاغذات مسترد نہ کریں, کوئی جینون چیز بتائیں جسے ہم دیکھ لیتے ہیں. تو لطیف کھوسہ نے کہا کہ دفعہ 144 لگا کر ہمارے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ ہم حکومت نہیں ہیں, سپریم کورٹ ہیں, دفعہ 144 اور MPO سب کے لیے ہوگا, صرف PTI کے لیے نہیں. لیکن یہاں پہ آپ اندازہ لگا لیں کہ صرف کن کے لیے ہو رہا ہے. تو ہمارے سامنے نہ دفعہ 144 نہ ہی MPO کو چیلنج کیا گیا ہے. اور اب آتے ہیں کہ عمران ریاض نے ایک پیشگوئی کی تھی, ابھی کل ہی انہوں نے ایک انٹرویو دیا. آپ کو یاد ہے جو مسنگ پرسنز والا معاملہ چل رہا تھا, اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم اس کو کیوں بلوائیں, وہ خود آ جائے, اور اس کے اوپر جو ہے وہ لوگوں نے کہا کہ عمران ریاض کو جانا چاہیے, پٹیشن دائر کرنی چاہیے. میں نے بھی کہا تھا اور میں غلط ہو گیا عمران ریاض کی کل جو انہوں نے پیشگوئی کی, اور آج جو انہوں نے کہا کہ جناب نہ دفعہ 144 MPO کا جو چیلنج جو 3 MP اس کو چیلنج کیا گیا. تو عمران ریاض نے کل انٹرویو میں کہا, صحافی نے سوال کیا کہ آپ جائیں, موقع ہے, آپ جو ہے وہ جا کر کے چیلنج کر دیتے. تو ناظر کام اس کے اوپر عمران ریاض نے کہا کہ مجھے ٹریپ کیا جا رہا تھا, میں جاتا تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہہ رہا تھا کون ہے آپ, کس لیے آئے ہیں, جائیں FIR کروائیں, FIR پہلے درج کروائیں, آ جاتے منہ اٹھا کے. وہی بات ہوئی جو انہوں نے کہا کہ جائیں FIR دفعہ 144 کا, نہ ہمارے پاس کوئی چیلنج آیا ہے نہ کوئی درخواست آئی ہے ہمارے سامنے, تو ہم کیسے سنیں. تو ناظر کام یہاں سے آپ حساب لگا لیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہاں کھڑے ہوتے. اور ان سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لطیف کھوسہ سے کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ الیکشن میں تاخیر چاہتے ہیں. آپ ان سے استفسار کیا کہ PTI کو الیکشن چاہیے, جس پر لطیف کھوسہ نے جواب دیا 100% الیکشن چاہیے. تو ناظر کام یہ وہاں پہ چیزیں ہوئی, اور بلے کے حوالے سے بھی انہوں نے حامد خان کو بلایا, اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی سماعت جو ہے وہ لگانا دیں آج. اور پھر جو آپ کو پتہ ہے کہ کل بھی جو ہے 9 جنوری کو پشاور ہائی کورٹ میں بھی کیس لگا ہوا ہے, 2 رکنی بینچ اس کی سماعت کرے گا. بڑی امید ہے وہاں سے بلہ مل جائے گا, نہیں تو پرسوں جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی سماعت لگ جائے گی, بڑا بریک تھرو ہے. اب آتے ہیں ناظرین کام عمران خان صاحب کا جو بڑا بریک تھرو ہے. آپ کو پتہ ہے جو دی اکانومسٹ میں انہوں نے کالم لکھا, مضمون لکھا, اس کے اوپر عمران خان صاحب نے تصدیق کر دی. انہوں نے کہا ہاں وہ میں نے لکھا ہے, اور میں نے اپنے ہاتھ سے نہیں لکھا, میں نے ڈکٹیٹ کیا ہے. اب ڈکٹیٹ کرنے کا کیا مثال ہے, بڑی سادہ سی اور بڑی اچھی مثال ہمارے ایک دوست دے رہے تھے کہ جس طرح جج فیصلہ لکھواتا ہے وہ لکھوا رہا ہوتا ہے, اور جو ساتھ بیٹھا سٹینو ہوتا ہے یا جو ٹائپ کرنے والا ہوتا ہے وہ لکھ رہا ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں ڈکٹیٹ کرنا, یعنی کہ فیصلہ جج کا ہوتا ہے لیکن وہ شخص اس کو لکھ رہا ہوتا ہے. اب وہ کالم عمران خان نے ہی لکھوایا ہے, لیکن لکھنے والا صرف اور کوئی تھا. تو ناظر کام انہوں نے کہا کہ ابھی تو یہ کالم کی بات کر رہے ہیں, ابھی تو میری تقاریر آئیں گی جو AI کے تھرو, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو چلیں گی, تو ابھی تو یہ مضمون کے اوپر ان کو اتنا وقت پڑا ہوا. تو انہوں نے کہا مجھے بتائیں وہ 3 جو آتی ہیں اپنا جو CCTV فوٹیج ہے وہ 3 جگہوں پہ لگی ہوئی ہیں, ان کی ریکارڈنگ کدھر ہے آپ کے پاس. تو ناظر کام یہ انہوں نے بات کی. اور یہ ناظر کام عمران خان صاحب نے اب یہ جو دھاندلی کی جا رہی ہے, جس طرح نواز شریف صاحب کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے, عمران خان صاحب نے عالمی سطح کے اوپر یہ تاثر جو ہے وہ قائم کر دیا ہے, وہ کامیاب ہو گئے ہیں, سکسیسفل ہو گئے ہیں, کہ جس طرح یہ سارا ماحول بنایا جا رہا ہے اور جس طرح یہ اگلی گورنمنٹ بنے گی. اور دوسری بات ناظر کام, میں نے ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے, قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کے اوپر میں بہت زیادہ باتیں کرنا چاہتا تھا, میں نہیں کر سکا, کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو فیصلہ دیا ہے, اب اس سارے سینیریو میں قاضی صاحب بھی انوالو ہیں, لندن پلان کا حصہ ہیں, آج یہ بھی واضح ہو گیا.
اور اب جو نواز شریف صاحب کو اگر زور زبردستی لایا جاتا ہے تو اس میں قاضی صاحب کا بھی رول ہے. قاضی صاحب بھی کھل کر کے سامنے آ گئے جو انہوں نے نواز شریف صاحب کو اہل کیا ہے, اور آگے بھی مطلب کہ میں سوچ رہا تھا کہ ساری چیزیں کس طرح چلائیں گے. مطلب چیف جسٹس سے لے کے جو چیف جسٹس عامر فاروق ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے, تمام چیزیں مینج ہیں. مطلب کہ کھل کے دھاندلی کریں گے, معاملات عدالتوں میں آئیں گے, ان کو لٹکایا جائے گا. تو یہ پورا پلان جو ہے وہ بن چکا ہے ناظرین, اور اس میں اوپر سے لے کے نیچے تک تمام لوگ ملوث ہیں اس ساری کاروائی کے اندر. اور یہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے ناظرین کرام, اس میں جس طرح کا الیکشن کروا رہے ہیں, تباہی مجھے نظر آ رہی ہے. مجھے اس ملک کا جو ہے وہ بھلا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یہ بات بھی میں ملک کے بھلے کے لیے کر رہا ہوں. اگر آپ نے الیکشن کروانا ہے تو تمام پارٹیز کو لیول پلینگ فیلڈ دیں. میں یہ نہیں کہہ رہا تحریک انصاف کو دیں یا باقی کو نہ دیں, لیکن آپ تحریک انصاف کو جس طرح باہر رکھ کے الیکشن کروا رہے ہیں, اور جس طرح عوام جو ہے وہ اس وقت عوام کا رخ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے, تو یعنی کہ آپ اس عوام کے اس ملک کی عوام کے انگیز جا رہے ہیں. اس ملک کے جو عوام ہیں جو وہ چاہتے ہیں وہ نہیں کر رہے, تو کیسی جمہوریت بھائی؟ تو اس کے بعد تو پھر مسئلے مسائل کریٹ ہوں گے. آپ اپنا بھی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.